اللہ الرحمن الرحیم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ دونوں گواہی دیتے ہیں کہ حضور اقدس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر وہ جماعت جو اللہ کا ذکر کرتی ہے اسے فرشتے آ کر گھیر لیتے ہیں اور رحمت الہی ان لوگوں کو ڈھانپ لیتی ہے اور ان پہ اطمینان قلب نازل ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی عز و جل ذو الجلال والاکرام ان کا ملائکہ مقربین میں ذکر کرتے ہیں ترمذی شریف جلد 2 اگرچہ ہم اور تم دیکھ نہیں سکتے پر مانتے ضرور ہیں کہ ذکر الہی کی مجلس کے ارد گرد نوری فرشتے فرش تارش تہ در تہ موجود اور حاضر رہتے ہیں یہاں ذکر الہی کی مجلس ہر وقت جاری رہتی ہے ذکر دوام قائم و دائم رہتا ہے ملائکہ بھی ہما وقت حاضر و موجود رہتے ہیں کیا تیرے لیے یہ کافی نہیں یقیناً کافی ہے کہ تیرے ارد گرد نوری ملائکہ ہر وقت حاضر و موجود رہتے ہیں ذکر الہی کی مجلس میں ذکر ہی کا نور ہوتا ہے اور فرشتہ عرش استوار رہتا ہے ذاکرین انواع و اقسام کی تجلیات سے مشرف ہوتے رہتے ہیں ذکر الہی میں مصروف رہا کرو بزرگی مت گھوٹا کرو اصل چیز ذکر ہے اللہ سے اللہ کا ذکر مانگ گویا دین دنیا اور آخرت کی ہر شے مانگ لی کر کے دیکھ لو ذکر الہی میں ہر شے ہے اطمینان و قرب و نجات و ولایت اللہ کی قسم یہ بالکل سچ ہے نہ کسی کی کرتے ہیں نہ سنتے نہ ہی کسی اور کو کرنے دیتے ہیں اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور ہر کسی کو کرنے کی تلقین کھڑے بیٹھے چلتے پھرتے اور لیٹے ہر حال میں قلب و زبان پر ذکر جاری رہے بے شک مقامات کی تقدیس مقامات کے معبود و مالک کے ذکر ہی کی بدولت ہوا کرتی ہے جو اللہ کا ذکر کرتا ہے اللہ بھی اس کا کرتا ہے جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا اللہ بھی اس کا ذکر نہیں کرتا ذکر ہی کی بدولت ذکر کا وعدہ ہے ہر کام ہر کلام ہر خیال جو ذکر الہی کا معاون نہیں بیکار دین دنیا اور آخرت میں سرخ روئی ذکر الہی کی بدولت ماشاءاللہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرماتے سنا ہے کہ جو شخص باوضو اپنے بستر پر جائے اور اللہ کا ذکر کرتا رہے یہاں تک کہ اسے نیند آ جائے اور جب رات کو پہلو بدلے تو اللہ اسے دنیا و آخرت کی بھلائی عطا فرما دیتا ہے کتاب الاذکار نوی رحمت اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا محمد وعلیه وبرکاته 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 استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه يا حي يا قيوم لا اله الا الله وحده لا شريك له الذي لا اله الا الله وحده لا شريك له الحليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والاكرام يا ذو الفضل العظيم يا اكرم الاكرمين یا اللہ تیرا شکر احسان ہے کہ ہمیں ہمارے پیر مرشد سرکار ابو نیس کی بسرا العزیز کے صدقے اپنے اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی توفیق عطا یا حی یا قیوم یہ توفیق سرمد یا حی یا قیوم ان تسلیات الصلوات کے ساتھ پیر مرشد سرکار ابو نیس کی بسرا العزیز کے حضور پیش کرتے ہیں قبول اللهم اصل امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللهم فرج عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللهم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات اللهم اغفر لی ولوالدی یا حی یا قیوم برحمتی کا استغفار انی عبد مذنب ذلیل وانت ربی ذو الجلال والاکرام فافونی فانک عفون کریم یا عظیم العفو یا خیر المسلمین سے شاہ کے عالم بائی برکت علی فقر و ترک و سمت میں و پیکر صبر و رجا یا الہی شاہ برکت کی ولایت کے بغیر ذکر و فکر و خدمت و تبلیغ ہو مجھ کو بس صلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا محمد
Thank you.